अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। एंड इस वक्त पे जब मैं बोल रहा हूँ, व्हेन आई स्पीक, नॉर्थ अमेरिका में ईस्ट कोस्ट में इस वक्त दिन के 1:30 बजे हैं, पाकिस्तान में रात के 11:30 बज चुके हैं। पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट तो आज के दिन का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 3-2 का स्प्लिट डिसीजन है पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा पंजाब में 90 दिन के अंदर इंतखाबात कराने के हवाले से। और फिर इसके मुकाबले में PMLN की हुकूमत की जो काउंटर स्ट्रेटजी बड़ी इंटरेस्टिंग सामने आ रही है, वो इंपॉर्टेंट इशूज़ हैं। और ये भी जहन में रखना चाहिए कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान ने जहाँ इस डिसीजन को वेलकम किया है कॉन्स्टिट्यूशन की फतह की हैसियत से, वहीं उन्होंने तहरीकें दो चीज़ें और भी की हैं। उन्होंने जेल भरो तहरीक को ख़त्म करने का ऐलान किया और साथ ही कहा है कि हफ्ते के दिन से तहरीक इंसाफ को इलेक्शन के हवाले से एक कैंपेन जो है वो शुरू कर देनी चाहिए। तो पाकिस्तान के हवाले से यही डेवलपमेंट्स जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इंटरनेशनली स्पीकिंग भी कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जो अल्टीमेटली पाकिस्तान पे असरअंदाज हो भी रही हैं और मज़ीद भी हो सकती हैं। वो चीज़ है जो अमेरिका और अमेरिका के इत्तेहादियों के अंदर बढ़ती हुई एक टेंशन है, जिसे शुरू में माना नहीं गया था, लेकिन यूक्रेन के हवाले से, जिसमें दुनिया भर में जहाँ जहाँ उनको कोई पोटेंशियल इत्तेहादी नज़र आ रहा है, उसको वो इस जंग में लाना चाह रहे हैं किसी न किसी कैपेसिटी में। और हाल ही में सेनेट, अमेरिका की सेनेट के जो माइनॉरिटी लीडर हैं चक शूमर, उनका जो हिंदुस्तान पाकिस्तान का विज़िट था और पहली दफ़ा पाकिस्तान से एक डायरेक्ट फ़्लाइट ने ओरिजिनेट किया जो इस्लामाबाद से उनको तल अवीव लेके गई, उसकी भी बड़ी इंपॉर्टेंस है। और अगर मुझे मौका मिला आने वाले दिनों में तो मैं यूक्रेन, रशिया, अमेरिका, पाकिस्तान, हिंदुस्तान को टच अपॉन करने की कोशिश करूँगा। बट लेट्स कम बैक टू द डिसीजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 3-2 का जो डिसीजन है। पहली बात तो यह है कि जो मैंने पिछले व्लॉग में कहा था कि एक्सपेक्टेड ये है कि ये एक 3-2 का डिसीजन होगा, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मंदोखिल जो हैं वो इसमें एक डिसेंटिंग नोट लिखेंगे। ये हूबहू उसी किस्म का डिसीजन है, ताहम इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से और मंदोखिल साहब ने जो इसमें एक फुट नोट कॉन्ट्रोवर्सी पैदा की है वो बड़ी डिस्टेसफुल है, वो एक्सपेक्टेड नहीं थी। ये वही कंट्रोवर्सी है जिसे इस वक्त लॉ मिनिस्टर जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब, उनके साथ उनके हम नाम अता तारड़ और पाकिस्तान की इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जनाब मोहतरमा मरियम औरंगज़ेब साहिबा एक्सप्लॉइट करने की कोशिश उसमें कर रहे हैं। और बड़ी इंटरेस्टिंग ये एक डेवलपमेंट है। ऐसा लगता है कि अता तारड़ साहब और लॉ मिनिस्टर जनाब आज़म नज़ीर तारड़ और मरियम औरंगज़ेब जो हैं वो इस वक्त चीफ जस्टिस बन चुके हैं पाकिस्तान के, और वो फैसला कर रहे हैं। वो ये नहीं कह रहे हैं कि जो फैसला आया है 3-2 का ये असल में फ़ैसला है ही नहीं, असल में यहाँ पे 4-3 का एक फ़ैसला है। इसको मैं फिर टच अपॉन करता हूँ। पहले जो फ़ैसला आया उसके सैलियंट फ़ीचर्स क्या हैं, 5 इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। वैसे तो ये फ़ैसला 13 पेज का है, मैंने वो फ़ैसला देखा है, लेकिन उन 13 पेज के अंदर जो कुछ है उसको समंदर को कूजे में बंद कर दिया है डॉन के रिपोर्टर जनाब हसीब भट्टी साहब ने। और विद योर परमिशन मैं आपको वो स्क्रीनशॉट दिखा के वहीं से इसको पढ़ना चाहता हूँ, बिकॉज दैट इज़ एन इम्पोर्टेंट। सो लेट मी डू दी स्क्रीनशॉट। यहाँ पर देखिए, ये आपके सामने मैं लेकर आया हूँ। लेट मी ऑल्सो एक्सपैंड दिस लिटिल बिट। यहाँ पर अगर आप इसको देख सकें, ये है हसीब भट्टी साहब की स्टोरी, इलेक्शंस इन पंजाब के पी टू बी हेल्ड इन 90 डेज, रूल सुप्रीम कोर्ट इन 3-2 वर्डिक्ट। पहले तो मैं एक चीज़ ये कहना चाहता हूँ कि रिपोर्टर्स जो हैं, हमने अक्सर, ना आपने ना मैंने, हमने अक्सर अखबारों के जो रिपोर्टर्स होते हैं उनको देखा नहीं होता, हमारी उनसे मुलाकात नहीं होती, ना हमको टेलीविज़न पे देखते हैं। लेकिन हसीब भट्टी की तरह के रिपोर्टर, दिस इज़ एन एक्सलेंटली रिटन स्टोरी। और इस तरह के बहुत से जो रिपोर्टर्स हैं पाकिस्तान में, जैसे हसीब भट्टी ने ये स्टोरी लिखी है, वो बड़ी कंट्रीब्यूशन करते हैं चीज़ों को एक्यूरेटली प्रेजेंट करने में। अखबार का अपना एक एजेंडा ज़रूर है एडिटोरियल लेवल में, जो डॉन का अपना एक एजेंडा है, लेकिन रिपोर्टिंग की हद तक कमाल की रिपोर्टिंग उन्होंने यहाँ पे की हुई है, क्योंकि मैंने एक्चुअल 13-14 पेज का जो डिसीजन है वो भी पढ़ा है। अब जो की टेक अवेज़ हैं इस वर्डिक्ट से वो क्या हैं, 5 जैसा कि मैंने आपको कहा की टेक अवेज़ हैं। पहला बात यह है कि इन पंजाब बिकॉज द गवर्नर डिड नॉट डिसॉल्व असेंबली, प्रेसिडेंट्स अप्रैल 9 डेट इज़ कॉन्स्टिट्यूशनली कॉम्पिटेंट। इसकी थोड़ी सी वजाहत ये कर दूँ कि प्रेसिडेंट डॉक्टर आरिफ अलवी ने जब एक ब्लैंकेट डिसीजन दिया केपी का और पंजाब का, जहां उन्होंने 9 अप्रैल की तारीख रखी थी, और ख़ुद जब सलमान अकरम राजा साहब ने सुप्रीम कोर्ट के सामने वो आर्गूमेंट और दलाइल दे रहे थे, तो वहाँ एक एहसास था उनको कि यहाँ प्रेसिडेंट ने ओवर स्टेप कर दिया है फॉर द लीगल रीज़न। इसमें एक छोटा सा टेक्निकल पॉइंट था कि खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर जो हैं
انہوں نے اسمبلی کے اوپر سائن کیے تھے, انہوں نے اسمبلی ڈیزولو کرنے کو اسینٹ کیا تھا, اور یہ ان کی کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی تھی کہ وہ تاریخ دیتے. اور سلمان اکرم رضا صاحب نے وہاں پر عدالت کے سامنے کہا تھا کہ پریزیڈنٹ اپنے نوٹیفیکیشن کو وڈرا کریں گے. میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ سنس دین پریزیڈنٹ نے اپنے نوٹیفیکیشن کو وڈرا کر لیا ہے, اور اس طرح سے پریزیڈنٹ نے ایک ٹیکنیکلی کریکٹ اپنی پوزیشن کر لی. یہی چیز جو ہے آپ کو سپریم کورٹ کے فیصلے میں پوائنٹ نمبر 1 میں ریفلیکٹ ہو رہی ہے کہ پنجاب کی حد تک چونکہ گورنر کا اصولی موقف یہ ہے کہ میں نے اسمبلی ڈیزولو نہیں کی, میں تاریخ نہیں دے سکتا, ان کے اس پوائنٹ کو سپریم کورٹ پاکستان نے مان لیا ہے, اور وہاں پریزیڈنٹ پاکستان کی جو انہوں نے تاریخ دی 9 تاریخ کو, اس کو کانسٹیٹیوشنلی صحیح بھی مانا گیا ہے. اور ساتھ ہی اس کے بارے میں یہ بھی کہہ دیا گیا ہے کہ پریزیڈنٹ ہی, یا تھرڈ پوائنٹ اگر آپ دیکھیں کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ کنسلٹیشن کے بعد پنجاب کی تاریخ دیں گے. یعنی پنجاب کی تاریخ جو ہے وہ گورنر پنجاب سے ایکسپیکٹ نہیں کی جا رہی. ساتھ ہی پنجابی کے حوالے سے سیکنڈ پوائنٹ ہے کہ اگر 90 دن کے اندر الیکشن کمیشن, یہ دونوں پہ اپلائی ہو سکتا ہے ویسے, لیکن 90 دن کے اندر ای سی پی جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ اول تو اس کی پوری کوشش ہو, جو ڈیٹیل ڈیسیجن ہے اس میں یہی لکھا ہے کہ پوری کوشش ہو کہ جو مینڈیٹری 90 ڈیز ہیں اس کے اندر ہی الیکشن کمیشن تاریخ دے, یعنی 15 اپریل سے پہلے. لیکن اگر نہ دے سکے تو پھر بیرسٹ منیمم ڈیڈ لائن سے وہ ڈیویشن کر سکتا ہے 10 دن 15 دن, اور اس کو ایکسپلین کرنا پڑے گا کہ اس کی وجوہات جو ہے وہ کیا ہے. چوتھا پوائنٹ آپ دیکھیں کہ کے پی میں جو چونکہ گورنر ہی نے اسینٹ کیا تھا ڈیسیجن کو, چیف منسٹر کے ایڈوائس پہ انہوں نے اسمبلی توڑنے پہ اسمبلی پہ سائن کیے تھے, اس لیے گورنر خیبر پختونخوا کو وہاں کی تاریخ دینی چاہیے. اور جو ڈیٹیل ڈیسیجن ہے 13 پیج کا, اس میں یہ کلیئرلی لکھا ہے کہ گورنر جو ہے اس نے کانسٹیٹیوشنل وائلیشن کی ہے, یعنی گورنر کی ذمہ داری تھی, اس نے اپنی کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی کو خیبر پختونخوا کے گورنر نے پورا نہیں کیا. بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے گورنر جو ہیں ان کو ریزائن کر دینا چاہیے. اچھا, اب اس میں جو 5واں پوائنٹ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پابند کیا گیا ہے, ای سی پی مسٹ بی پرو ایکٹیولی اویلیبل ٹو پریزیڈنٹ اور گورنر فار کنسلٹیشن آن ڈیٹس. یعنی یہاں پر سپریم کورٹ نے, ایپیکس کورٹ نے اس جو چالاکی کی پہلے گورنر نے الیکشن کمیشن نے, کہ الیکشن کمیشن نے خط کا جواب نہیں دیا تو کہا کہ میٹنگ نہیں کر سکتے, ہم یہ سمجھتے ہیں فلاں سمجھتے ہیں وغیرہ وغیرہ, اس کو سپریم کورٹ نے اب یہاں پر اس راستے کو اور ونڈو کو بند کر دیا ہے. جب سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کو کہتی ہے, جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پرو ایکٹیولی اس نے اویلیبل رہنا ہے پریزیڈنٹ سے اور گورنر سے فار کنسلٹیشن آن ڈیٹس, یعنی اس کے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے یہاں سے جان بچانے کی. جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس سید منصور علی شاہ جو ہیں, انہوں نے جو ڈسینٹنگ نوٹ لکھا ہے اس کے اوپر میں آ جاتا ہوں, لیکن تھوڑا سا میں اس کو لیٹ می اسٹاپ شیئرنگ. اب یہاں پر جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ, اس کے فوراً 2 امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس اس کے بعد ہوتی ہیں. ایک وہ ڈیولپمنٹ ہے جہاں فارمر پرائم منسٹر پاکستان عمران خان ایز ایکسپیکٹڈ اس ڈیسیجن کو ویلکم کرتے ہیں. ان کی پارٹی کے بہت سے اور لیڈرز کی بھی, اگر اخباروں میں آپ دیکھیں گے, ٹویٹر پہ دیکھیں گے تو ایک کر کے بہت زیادہ جو لیڈرز ہیں انہوں نے اس کو ویلکم کیا ڈیسیجن کو. بہت سے پی ٹی آئی کے لیڈر انکلوڈنگ ڈاکٹر شیری مزاری, سپورٹر شیخ رشید, یہ سب لوگ سپریم کورٹ میں موجود بھی تھے. اور عمران خان نے اصولی طور پہ 2 فیصلے کیے ہیں. پہلا فیصلہ انہوں نے یہ کیا ہے کہ جیل بھرو جو تحریک ان کی ہے, جس کے نتیجے میں شاہ محمود قریشی صاحب, اسد عمر, سینیٹر اعظم سوادی, بہت سے اور لیڈران اس وقت 1 مہینے کے لیے جیل میں بند ہیں, اس جیل بھرو تحریک کا انہوں نے خاتمے کا اعلان کیا. اور میرا خیال ہے کہ چونکہ اس کے خاتمے کا جب وہ اعلان کر رہے ہیں تو ان لیڈروں کے ضمانت زیادہ تیزی سے ہو سکے گی. میرا خیال ہے ان کے وکلا اور کاؤنسلز یہ آرگیو کریں گے کہ چونکہ ہماری جیل بھرو تحریک ہی ختم ہو گئی ہے تو ہمارے لیڈرز کو بیل ملے. اس کے ساتھ جو اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ سٹیپ ہے, انہوں نے کہا ہے کہ سیٹرڈے کے دن سے ہم ایک الیکشن کمپین کا آغاز کر رہے ہیں. جو پولیٹیکل اینالسٹ اور بعض وکلا سے میری بات ہوئی ہے, کیونکہ میں نے خاصے لوگوں سے بات کی, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو سیکنڈ چیز ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے, اور یہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ پی ایم ایل این کی جو کاؤنٹر اسٹریٹجی ہے اس کو کاؤنٹر کرنے میں یہ چیز بڑی مددگار ثابت ہوگی. بیکاز پی ایم ایل این کی اب اس اسٹیج پہ کوشش یہ ہے کہ وہ نئی ایک کانسٹیٹیوشنل لیگل کانٹروورسی جو ہے وہ پیدا کر دیں. بیکاز وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیسیجن 3-2 کا ماشاءاللہ ہے ہی نہیں. اس میں لا منسٹر اعظم نذیر طاہر صاحب نے کہا ہے کہ یہ ڈیسیجن ایکچولی 4-3 کا ہے. اور جو پہلے ایک ڈسینٹنگ نوٹس لکھے تھے جسٹس اطہر من اللہ نے اور یحییٰ آفریدی صاحب نے 23 فیبروری کو, جب 9 کا پینل تھا, اس کو اس کے ساتھ ملا کے پڑھنے کی ضرورت ہے. اور یہ کنٹروورسی کیا اعظم نذیر طاہر صاحب کے ذہن میں منصور علی شاہ اور مندوخیل صاحب کا جو فٹ نوٹ ہے اس کے نتیجے میں پیدا ہوئی ہے, یا فٹ نوٹ نے اپنے آپ کو اس چیز کے ساتھ الائن کیا؟ یہ وہ ایسا سوال ہے جو پاکستان کا جو لیگل ہسٹورین ہے اس کے ذہن میں یہ سوال جو ہے یہ رہے گا. لیکن لیٹس لک ایٹ دس کہ کاؤنٹر اسٹریٹجی
بیسکلی اس کو کاؤنٹر اسٹریٹجی کی خد و خال ہیں کیا؟ کاؤنٹر اسٹریٹجی کی خد و خال یہ ہیں کہ جی ہم تو مانتے ہی نہیں کہ یہ 3-2 ڈیسیجن ہے، یہ بیسکلی 4-3 ڈیسیجن ہے، اور یہ ایک ہی پینل ہے 9 ممبرس کا، اور جو 23 فروری کا ڈیسیجن ہے اور جو پھر 28 فروری کا ڈیسیجن ہے، دونوں کو ملا کے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر کسی کو اس انٹرپریٹیشن پہ، جو کہ اعظم رضی تارڑ اور عطا تارڑ کی انٹرپریٹیشن اور تشریح ہے، اس پہ اگر کسی کو اعتراض ہے تو اس کو عدالت میں چلے جانا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ کوئی اتنا بے وقوف نہیں ہوگا کہ اس کی تشریح کے لیے عدالت میں جانے کی کوشش کرے گا، بیکاز یہاں پر ایک کنفیوژن اور ایک ٹائم بائنگ ٹیکٹک پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اعظم رضی تارڑ صاحب کی اور عطا تارڑ کا یہ بھی کہنا ہے کہ اصل فیصلہ تو اب ہوگا کہ ان لائٹ آف دس ڈیسیجن، جس کو وہ کہتے ہیں 4/3 ہے، لاہور ہائی کورٹ کی جو انٹرا کورٹ اپیل ہے ایک ڈویژنل بینچ کی، اس کا فیصلہ جب آئے گا اس کے نتیجے میں چیزیں آگے جا سکیں گی۔ یہاں میں نے لیگل ایکسپرٹ سے بات کی ہے کہ کیا لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ اور سپریم کورٹ کا فیصلہ انڈر دی سرکمسٹانسز اکٹھے کلب ہو سکتے ہیں؟ آنسر از نو، ایسا نہیں ہو سکتا، اس کی کوئی نظیر نہیں ہے۔ سیکنڈلی، سپریم کورٹ بینگ دی ایپیکس کورٹ، دی ہائیسٹ فورم، کیا اس کے فیصلے کو لاہور ہائی کورٹ کا کوئی فیصلہ جو اب اس کے بعد آتا ہے اس پہ اثر انداز ہو سکتا ہے؟ دی آنسر از نو۔ تھرڈ، اکثر لوگوں کا خیال ہے کہ جو انٹرا کورٹ اپیل ہے ڈویژنل بینچ کی، وہ سنگل بینچ کا جو ڈیسیجن تھا جواد حسد صاحب کا، جو 10 فروری کا ڈیسیجن تھا، اس کو سپرسیڈ نہیں کرے گا اور اس ڈیسیجن کو مینٹین کرے گا، اور جو انٹرا کورٹ اپیل گورنر نے یا الیکشن کمیشن پاکستان نے کی ہوئی ہے، اس میں انہیں ریلیف نہیں مل سکے گی۔ بہرحال اسٹریٹجی ہے کہ جوڈیشری کو ڈیمونائز کیا جائے، جوڈیشری کو کنڈیم کیا جائے، چیف جسٹس عمر عطا بندیال جنہوں نے ایک بہت مشکل ڈیفیکلٹ ڈیسیجن لیا ہے، ان کو کنٹروورشل بنایا جائے اور ان کو ڈریگ کیا جائے، اور اس کے لیے پی ایم ایل این سے نتھی انگریزی اردو کے جو اخبارات اور سوشل میڈیا کی جو ٹیمز ہیں وہ آلریڈی اس حوالے سے بڑے ایکٹیو ہو چکے ہیں۔ اب جو پی ایم ایل این کی کاؤنٹر اسٹریٹجی ہے، یہ ہمیں لے آتی ہے اس ڈسینٹنگ نوٹ کے اوپر جو جوائنٹلی لکھا ہے جناب منصور علی شاہ صاحب نے اور جسٹس مندوخیل نے، اور اس کو بھی میں آپ کو سامنے اسکرین کے اوپر دکھانا چاہتا ہوں۔ سو ونس اگین لیٹ می شو یو دا اسکرین۔ وہی میں اسٹوری واپس آ گیا ہوں اسی پہ جو حسیب بھٹی کی اسٹوری ہے، اور اسی میں ہم نیچے چلے جائیں تو ہم اس چیز کو دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا، ایک پوائنٹ ہے اس سے پہلے کہ اس پہ آؤں جس کو میں نے یلو میں ہائی لائٹ کیا ہے، کہ کورٹ نے فیڈرل گورنمنٹ کو، میں پڑھ کے سناتا ہوں، دی فیڈرل گورنمنٹ از، یہاں پر اس کو اگر آپ دیکھیں، دی فیڈرل گورنمنٹ از انٹر ایلیا obligated to an immediate and urgent basis to forthwith provide the election commission with all such facilities, personnel and security as it may require for the holding of the general elections itself۔ اچھا، اب یہاں عدالت نے بنیادی طور پہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی حکومت کو یہ حکم دیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے مسلسل ایکسکیوزز دیے جا رہے تھے کہ فنڈز نہیں ہیں، ہیومن پرسونل نہیں ہے، منسٹری آف انٹیریئر کے پاس رینجرز نہیں ہیں، پیسے نہیں ہو سکتے ہیں، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے۔ تو یہاں عدالت نے بڑا کلیئر حکم دیا ہے وفاقی حکومت کو کہ آپ ان الیکشنز کو فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ الیکشن کمیشن کا یہ بھی آرگومنٹ تھا کہ ہم سے کوآپریشن نہیں کی جا رہی، کیونکہ دوگلا آرگومنٹ تھا، الیکشن کمیشن ملا ہوا ہے شہباز شریف صاحب کی حکومت کے ساتھ، لیکن آرگومنٹ یہ تھا کہ شہباز شریف صاحب کی حکومت ہماری مدد نہیں کر رہی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جو آرگومنٹس لیے گئے ہیں 10 فروری کے بعد، وہ آرگومنٹس یہ ہیں کہ الیکشن کمیشن کے کہتا ہے کہ گورنر پنجاب نے کرنا ہے، گورنر پنجاب کہتا ہے الیکشن کمیشن نے کرنا ہے، اور دونوں مل کے یہ کہتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ ریسورسز نہیں دے رہی۔ تو جب عدالت نے یہاں پر یہ آرڈر دیا ہے، اس کے بارے میں بہت سے کچھ لوگوں کا کم از کم یہ خیال ہے کہ عدالت کو اس سے زیادہ سخت آرڈر دینا چاہیے تھا، اور اس میں افواج پاکستان کو، جی ایچ کیو کو اور ملٹری کو بھی اس میں ایڈریس کرنے کی ضرورت تھی، بیکاز وہ اپنی ایک حکومت بنا کے چلتے ہیں، اور یہ ممکن ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کل کو یہ کہے کہ ملٹری کوآپریٹ نہیں کر رہی۔ آئی ایم ناٹ دیٹ شور کہ عدالت کو ڈائریکٹلی جی ایچ کیو کو انسٹرکشن دینی چاہیے تھیں، یہ عدالت اس طرح سے دے سکتی ہے، اور اٹ از ایز پر دی کنونشن۔ اب آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر جو ڈسینٹنگ نوٹ ہے، جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں ڈائسنٹ نوٹ پر جسٹس منصور علی شاہ اینڈ جسٹس مندوخیل۔ یہ جو ڈسینٹنگ نوٹ ہے، اس کے بنیادی طور پہ 2-3 پوائنٹ ہیں، یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں میں نے اس کو یلو میں ہائی لائٹ کیا ہوا ہے، جس میں ان کا کہنا ہے کہ اٹ ڈو ناٹ کانسٹیٹیوٹ اے فٹ کیس ٹو ایکسرسائز، اور اس میں بنیادی طور پہ یہ کہنے کی کوشش کی جا رہی ہے، آئی ول اسٹاپ شیئرنگ، میں نے آپ کو دکھا دیا کہ دو اس کے 3 پوائنٹس ہیں۔ اس میں بنیادی طور پہ کیا کہا جا رہا ہے، اس میں جسٹس منصور علی شاہ اور مندوخیل نے جو جوائنٹ نوٹ لکھا ہے، اور پھر ایک بڑا کنٹروورشل انہوں نے فٹ نوٹ بھی لکھ دیا ہے، جس کو اب بکلا کہہ رہے ہیں فٹ نوٹ کنٹروورسی۔ اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ آرٹیکل 184/3 کے جو ایکسٹرا آرڈنری جورسڈکشن ہے سپریم کورٹ پاکستان کی، جس کے تحت سو موٹو نوٹس لیے جاتے ہیں، اس کا کوئی جواز نہیں بنتا تھا
बिकॉज लाहौर हाई कोर्ट का सिंगल बेंच एक डिसीजन दे चुका था, पिटिशनर्स को रिलीफ मिल चुकी थी, उस हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में एक इंट्रा कोर्ट अपील थी और उस इंट्रा कोर्ट अपील का अभी फैसला होना था और कोई ऐसा इनऑर्डिनेट डिले नहीं था। और इनफैक्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर आता मदयाल को क्रिटिसाइज़ किया गया इस डिसीजन में कि वो अदालत के फ्लोर पे बार बार कहते रहे हैं कि हाई कोर्ट इतनी देर क्यों लगा रही है, हालांकि कोई इतनी देर नहीं थी। ये लॉजिक दी गई है। इसके साथ ही दूसरी लॉजिक ये दी गई है कि ये एक अनड्यू इंटरफेरेंस है और कोई अनड्यू हेस्ट में सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने ये फैसला किया। ये जो लॉजिक ली है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने, उनके साथ जस्टिस मंदोखेल ने, ये बड़ी अजीबोगरीब लॉजिक है। 14 जनवरी को पंजाब की असम्बली तहलील होती है, 18 जनवरी को खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली तहलील होती है। इस वक्त हम 1 मार्च 2023 में खड़े हैं और 5 दफ़ा जस्टिस इस तरह से ये फ़ैसला लिखा गया है एज़ इफ़ कि जस्टिस जो हैं वो सिर्फ कमरों में ही अपने रहते हैं अदालत के अंदर और बाहर की दुनिया के हालात से पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है उससे बिल्कुल वाकिफ़ नहीं है। उन्होंने कभी टेलीविज़न नहीं देखा, उन्होंने कभी रेडियो नहीं सुना, उन्होंने अखबारात नहीं पढ़े, वो अपने घर में ही रहते हैं और अदालत के कमरे से आते हैं, वहाँ पे चले जाते हैं। यानी जस्टिस जब कहते हैं कि अनड्यू हेस्ट में सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन किया है, तो वो हमें ये एहसास दिलाना चाहते हैं कि जो कुछ हो रहा था स्टार्टिंग फ्रॉम 14 जनवरी, बल्कि 14 जनवरी से पीछे चले जाएं जब परवेज़ अलही को बहुत कोशिश की गई, कोई असम्बली की तहलील न कर सकें, उनका रास्ता रोकने की कोशिश की गई, तो ये दोनों जस्टिस जो हैं उन्होंने इन तमाम सेट्स ऑफ सर्कमस्टांसेस को, चैलेंजेस को, जो रुकावटें डाली जा रही थीं, उनको उन्होंने बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिए। उनके नज़दीक ये रुकावटें मैटर करती ही नहीं थी, उनको लग ही नहीं रहा कि यहाँ अनड्यू हेस्ट था, यहाँ पे मतलब चीज़ें रोकी गई हैं और बहुत ज़्यादा डिले, इनऑर्डिनेट डिले उनको नज़र आ ही नहीं रहा। फिर मज़े की बात यह है कि नोइंग फुली वेल कि 90 डेज़ के अंदर आपको इलेक्शन करवाने हैं, नोइंग फुली वेल कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये कहता है कि हमें 54 डेज़ तो चाहिए इलेक्शन की तैयारी करने के लिए, 7 डेज़ हमें चाहिए होते हैं स्केड्यूल के लिए, तो अब तो वक्त ही नहीं रहा। एंड नोइंग फुली वेल कि अभी भी अदालत के सामने इशू ये है कि जो अदालत की जो प्रोसीडिंग हुई है वो प्रोसीडिंग जिसके 5 मेंबर बेंच का हिस्सा मंसूर अली शाह साहब भी थे और जस्टिस मंदोखेल भी थे, जहाँ पर काउंसल्स प्रेजेंट हुए हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के भी, फेडरल गवर्नमेंट के भी, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान वहाँ मौजूद थे। वहाँ पे बारहा ये आर्गूमेंट दोहराया गया है कि अब तो इतना वक्त ही नहीं रहा कि 15 अप्रैल तक इलेक्शन हो सकें। और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और मंदोखेल क्या कहते हैं कि अनड्यू हेस्ट है, कोई मसला ही नहीं था, अदालत ने इंटरफेयर किया ही क्यों है। और जो फाइनल फैसला लिखा गया जिसके 5 की पॉइंट्स हैं, उसमें 2 पॉइंट्स तो कैटेगोरिकली इस चीज़ से हैं कि अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पूरी कोशिश करे कि 90 डेज़ के अंदर इलेक्शन करवा दे, लेकिन अगर नहीं कर सकता तो फिर कम से कम उसमें डिले होना चाहिए। लुकिंग एट ऑल दीज फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस, ये जो लॉजिक दी है मंसूर अली शाह साहब ने और जस्टिस मंदोखेल ने, ये बड़ी ही सस्पेक्ट किस्म की लॉजिक है, बड़ी कमज़ोर लॉजिक है, बड़ी हैरान कुन किस्म की ये सूरत हाल है। और इसके बारे में मुझे जस्टिस मंदोखेल का तो कोई इतनी इंटरनेशनल प्रोफाइल हमारे सामने कभी आई नहीं। अलबत्ता जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो इससे पहले बहुत ही रिस्पेक्टेड चीफ जस्टिस रहे हैं लाहौर हाई कोर्ट के, जिन्होंने HSN कॉलेज से उनका ताल्लुक बहुत प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन से, लॉ पाकिस्तान से करने के बाद दुनिया की जो सबसे बेहतर लॉ के हवाले से यूनिवर्सिटी या प्रोग्राम है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका में, वहाँ से उन्होंने अपना मास्टर्स LLM का प्रोग्राम भी किया। उसके बाद पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन को उन्होंने आवाम के इंटरेस्ट में बहुत ज़्यादा उठाया। और यूँ पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंसिया पढ़े लिखे लोग हैं, खा वो लम्स में बैठे हों या कराची की किसी यूनिवर्सिटी के अंदर हों या कैलिफोर्निया और बर्कले के अंदर हों जहाँ बुलाया गया मंसूर अली शाह साहब को, या हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में जो उनका आलमा मैटर है वहाँ पे हों, वो उन्हें एक ख़ास इज़्ज़त से मंसूर अली शाह साहब को देखते हैं, उनकी बड़ी रिस्पेक्ट है इन हरकल्स में। और मैं इस व्लॉग की वसातत से इंतहाई रिस्पेक्ट से, इज़्ज़त से, मोस्ट रिस्पेक्टफुली, मोस्ट हमली जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को बताना चाहता हूँ कि उनके, और मैंने इस हवाले से एक ट्वीट भी किया, उर्दू में भी किया और इंग्लिश में भी किया, कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के जो लातादाद एडमायरर्स हैं, जो कराची में भी हैं, लाहौर में भी हैं, इस्लामाबाद में भी हैं, स्टूडेंट्स भी हैं, वकला भी हैं, इंटेलेक्चुअल्स भी हैं, एकेडमिक्स हैं, यूनिवर्सिटियों के प्रोफेसर हैं, वो जस्टिस, और फिर अमेरिका के अंदर भी हैं बहुत से, वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जो लॉजिकल फ्लॉज हैं और जिस तरह से उन्होंने अपने आप को गुज़िश्ता चंद अरसे से ख़ास करके इस डिसीजन में स्टेटस को पावर्स के साथ, शरीफ ख़ानदान और ज़रदारी ख़ानदान की लॉजिक और उनकी ज़रूरियात के साथ अपनी लॉजिक को नथी किया है और उनकी लॉजिक को सर्व करने की कोशिश की है। मैं एनालिसिस कर रहा हूँ जिसकी क्लियर एग्जांपल ये है कि उन्होंने एक फुट नोट कॉन्ट्रोवर्सी यहाँ पे पैदा की है। एक तो डिसेंटिंग नोट इस तरह से लिखा, चलें वो लिख सकते थे, वो सुओ मोटो को पसंद नहीं करते, लेकिन जो लॉजिक उन्होंने दी है वो बड़ी कमज़ोर है
اور جو انہوں نے فٹ نوٹ کنٹروورسی پیدا کی ہے یہ وہی فٹ نوٹ کنٹروورسی ہے جسے اعظم نذیر تارڑ صاحب، عطا تارڑ، مریم اورنگزیب اسے اس اسٹیج پہ ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے جو لاتعداد چاہنے والے ہیں، ایڈمائررز ہیں، جو ان کو بہت ہی قدر و منزلت سے دیکھتے ہیں، جو در حقیقت ان کی لیگیسی بنائیں گے، جو ان کی مین اپنی کانسٹیٹوئنسی ہے، وہ بڑے ڈسہارٹنڈ ہوئے ہیں اور بڑے پریشان بھی ہیں، ان کو بڑا دکھ ہوا ہے، کیونکہ جب آپ اپنی ایک ریپوٹیشن بناتے ہیں، اگر نوم چومسکی کی اپنی ایک لبرل ریپوٹیشن ہے، اس کے بعد نوم چومسکی کہیں کہ ملاقات ہو جائے امریکن پریزیڈنٹ سے، پھر وہ کہیں کہ عراق کی جنگ جسٹیفائڈ تھی، افغانستان کی جنگ بھی بڑی اچھی جنگ تھی، یا فلاں چیز اسرائیل نے جو صابرہ شتیلہ کیا ہے اس کو اگر نوم چومسکی اس کو سپورٹ کرنے لگ جائیں تو پھر نوم چومسکی نہیں رہیں گے۔ اسی طرح جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں، انہوں نے اپنی جو پروفائل ڈیولپ کی، جو کریڈینشلز ڈیولپ کیے، اس سے جب ہٹ کے وہ ایک ڈفرینٹ لاجک کو سپورٹ کرتے ہیں تو ان کے ایڈمائررز اور چاہنے والوں کو بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے۔ اس میں کچھ پوائنٹس بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ آج تک پاکستان کی اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ گزری ہے، وہاں جج صاحبان نے اپنے کمروں کے اندر اور چیمبرز میں بیٹھ کے فیصلے کیے ہیں، عدالت سے فیصلہ کیا، گھر چلے گئے۔ پاکستان میں کنٹمپٹ کا جو قانون ہے اس کا بے دریغ استعمال کیا جاتا ہے، لوگوں کو ڈرا کے رکھا گیا ہے، لوگ عدالتی فیصلوں کو چند وکلا کے علاوہ لوگ اس کی ڈائسیکشن کرنے سے گھبراتے ہیں اور ڈرتے ہیں۔ اب وقت آ گیا ہے، میں سمجھتا ہوں پاکستان کی سول سوسائٹی کو، خاص کر کے جو یونیورسٹیز میں لوگ بیٹھے ہیں اپارٹ فرام دا لائرز، ان کو جج صاحبان کے ڈیسیجنز کو تھریڈ بیئر ان کا انالیسس کرنا چاہیے، ان کی لاجک کو کویسچن کرنا چاہیے، جیسا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے ایک فیصلے کے آخر میں آخری پیراگراف میں خود لکھا کہ میں فیصلہ دے چکا ہوں اور اس فیصلے پہ جو بھی کرٹیسزم ہے وہ اس پہ ڈیو بنتی ہے۔ تو جج صاحب کی پرسنالٹی اور ان کے خاندان کو تھریٹن کرنے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے، لیکن ان کی لاجک جو ہے، جیسے کہ میں یہاں بہت ہی رسپیکٹفلی، بہت ہی ہمبلی منصور علی شاہ صاحب نے جو لاجک ایڈوانس کی ہے اس کو میں ڈائسیکٹ کرتا ہوں، میں اسے کرٹیسائز کرتا ہوں، میں اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں، اور میں چاہتا یہ ہوں کہ اگلی دفعہ جب جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہارورڈ تشریف لائیں کسی سیمینار میں، یا برکلے میں آئیں، یا آکسفورڈ میں آئیں، یا کیمبرج میں آئیں، یا لندن اسکول آف اکنامکس میں آئیں، تو وہاں جو اسٹوڈنٹس ہیں اور وہاں جو اکیڈمکس ہیں ان کو ان کی لاجک کے بارے میں پوچھنا چاہیے، ان سے یہ بھی پوچھنا چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ جیسے ہی آپ اپنی لاجک دیتے ہیں اس کے ود ان فیو آورز آپ کی لاجک کو اعظم نذیر تارڑ صاحب جو کہ نواز شریف صاحب کے ریپرزنٹیٹیو ہیں، عطا تارڑ جو ان کے ساتھ ہیں، وہ اس کو فوری طور پہ اس کے اوپر اپنا کیس جو ہے وہ بلڈ اپ کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو کیا وجہ ہے کہ آپ کی جو لاجیکل فلو ہے وہ ان کی لاجیکل ریکوائرمنٹ جو ہے وہ بن جاتی ہے، اور ہم بڑے پریشان ہیں بیکاز آپ ہمارے لیے بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ تو یہ ایک انٹرسٹنگ یہ ایک چیز ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں کہ ایک اور آرگومنٹ جو دیا گیا آن 23 فیبروری کا جو ڈسینٹنگ نوٹ لکھا گیا، جس کے نتیجے میں یہ 5 ممبر بینچ ریکانسٹیٹیوٹ ہوا ہے۔ یہاں پر ایک چیز میں کلیئر کر دوں کہ جو فٹ نوٹ کنٹروورسی پیدا کی ہے جسٹس مندوخیل اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے، جہاں پہ یہ لکھ دیا ہے کہ ہمارا جو ہم اس ڈیسیجنز کو سپورٹ کرتے ہیں جو 23 فیبروری کو ہمارے دو اور بردر جسٹسز نے لکھے ہیں، یعنی یحییٰ آفریدی صاحب نے اور اطہر من اللہ صاحب نے، تو اس میں اب جو یہ جو ایک طرح کی مسچیف کی گئی ہے، وکلا یہ کہتے ہیں کہ یہ کلیئرلی ایک شرارت کی ہے کہ یعنی جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور مندوخیل صاحب ظاہر ہے ایک لیگل ایکسپرٹس ہیں، اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ بینچ ریکانسٹیٹیوٹ ہوا ہے اور پچھلے بینچ کا ڈیسیجن اور یہ جو ہیں یہ اکٹھے نہیں ہو سکتے، اور لیکن انہوں نے اپنے فٹ نوٹ میں ایسا لکھا ہے جیسے کہ یہ ایک 9 ممبر بینچ کا ڈیسیجن ہے اور یہ ایک 5 ممبر بینچ کا ڈیسیجن نہیں ہے، اور اس کو کوئی بھی کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ ٹی وی پہ اس پہ بہت ڈیبیٹ ہو چکی ہے، اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے، لیکن یہی وہ لاجیکل فلو ہے جسے اس وقت اعظم نذیر تارڑ، عطا تارڑ اور مریم اورنگزیب جو ہے وہ اس کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ایک تو یہ بات آ جاتی، اب آ جاتی کہ وہ جو 23 فیبروری کا ڈیسیجن ہے اس کے اندر ایک آرگومنٹ یہ بھی بلڈ اپ کیا گیا کہ سو موٹو نوٹس اس لیے بھی غلط ہے کہ پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی کو ڈیزالو کرنے کا جو فیصلہ ہے کیا وہ لیگل تھا، کیا وہ کانسٹیٹیوشنل تھا، اسے بھی ایگزامن ہونا چاہیے، اور کیا ایک چیف منسٹر کسی کی ریکمنڈیشن پہ، پارٹی ہیڈ کی ریکمنڈیشن پہ اسمبلیز کو ڈیزالو کر سکتا ہے۔ سو یہ ایک انٹرسٹنگ پرووکیٹو آرگومنٹ ہے، یعنی اگر اس آرگومنٹ کو صحیح مان لیا جائے تو ہم یہ کہیں گے کہ پاکستان کی عدالتیں، پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کی جو روایتی ٹریڈیشنل پولیٹیکل اٹانومی یا ڈیسیجن میکنگ ہے، یہ جو ان کے سیاسی فیصلے ہیں اس کے اندر جا کر ان کو ریسٹرکٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کی اٹانومی کو، یا پولیٹیکل ڈیسیجن میکنگ جو ہے اس کو کوالیفائی کرنا چاہتے ہیں، اس کو لمٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اگر بات یہاں تک آئی گئی ہے تو پھر تھوڑا پیچھے چلے جائیں اور اپریل 2022 کے اندر بھی ایک سوال اٹھنا چاہیے کہ جب ایک پارٹی بیٹھی ہے جس کے ڈائریکٹلی الیکٹڈ لوگ نیشنل اسمبلی میں 155 ہیں، اور کیا 3، 4، 5 یا 10 جماعتیں، یا اب اس کو دیکھ لینا، وہ مل کے
उस पार्टी का तख्ता उलट सकते हैं। ये कितनी दफ़ा हुआ है वेस्टमिंस्टर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में, यानी PMLN के पास 84 अपने लोग थे, PPP के पास 54 या 55 थे, मौलाना के पास पता नहीं टोटल 14-15 थे, ANP के पास शायद 1-2 थे, तो 4 या 5 या 6 जमातों के पास मिल के 155 मेंबर पूरे होते थे। लेकिन उन्होंने अपना एक सो कॉल्ड डेमोक्रेटिक राइट यूज़ किया कि वो इकट्ठे हो गए इन एन आर्टिफिशियल अलायंस ऑफ PDM, और उन्होंने उस हुकूमत को ख़त्म कर दिया अपेरेंटली थ्रू एन एक्शन ऑफ नो कॉन्फिडेंस वोट, जो बिल्कुल लीगली जस्टिफाइड था। लेकिन क्या ऐसा होना चाहिए था, क्या इसकी इजाज़त होनी चाहिए? फिर ये कि रीजनिंग उन्होंने क्या दी, रीजनिंग उन्होंने दी कि इस हुकूमत ने, इमरान खान की और PTI की हुकूमत ने पाकिस्तान की मईशत का कुंडा कर दिया, हम मईशत को बेल आउट करने के लिए आए। तो फिर ये भी क्या एग्जामिन होना चाहिए कि क्या किसी जमात जो इस बेसिस पे एक हुकूमत को गिराती है, जैसा कि मार्च अप्रैल 2022 में किया गया, क्या अदालतें उस पहले कोई ऐसा टेस्ट होगा कि आप ये चेक करें कि क्या उनके पास कोई ऐसा इकनॉमिक मंशूर या स्ट्रेटजी है? कोई स्ट्रेटजी उनके पास नहीं थी, खुल्लम खुल्ला नज़र आ रहा है, किसी ने उनके आर्गूमेंट को चैलेंज नहीं किया। और अब तो इन हाइंडसाइट पिछले 10 महीने में पूरे रिजल्ट हमारे सामने आ चुके हैं कि इस रिजीम चेंज ऑपरेशन के नतीजे में पाकिस्तान की इकॉनमी तबाह हो गई, कुंडा हो गया उसका। उस वक्त अगर पाकिस्तान का डिफ़ॉल्ट रिस्क जो है वो लेस दैन 5% या 5% था, तो अभी इसी हफ्ते आई थिंक मूडीज़ ने पाकिस्तान को रेटिंग फर्दर डाउनग्रेड किया। मुझे तो अंदाज़ा भी नहीं था कि इतनी दफ़ा डाउनग्रेड हो सकती है किसी मुल्क की रेटिंग, और अब उसको इमिनेंट डिफ़ॉल्ट की रेटिंग जो है उसको दे दी गई है। तो जो कुछ भी हुआ वो गलत हुआ, तो इसको भी फिर ऐड कर लेना चाहिए। बहरहाल ये अब तक की कंट्रोवर्सी है, और मुझे मुस्तफ़ा ज़ैदी साहब के वो वर्स याद आ रही है, इन्हीं पत्थरों पे चल के आ सको, इन्हीं पत्थरों पे चल के आ सको तो आओ मेरे घर के रास्ते में। कोई कहकशा नहीं है, मतलब यहाँ थोड़ा सा इसको अगर चेंज कर लें, जो मैं सिंड्रेला स्टोरी आपके सामने रखता हूँ कि कोई आगे भी ज़रूरी नहीं है कि अगर एक चीज़ हो जाए तो आगे हंसी खुशी रहेंगे सारे। अब आप देखें कि PMLN ने जो काउंटर स्ट्रेटजी बिल्डअप की है सुप्रीम कोर्ट के इस हिस्टोरिक डिसीजन में, जिसका क्रेडिट चीफ जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस उमर अता बंदयाल को जाता है, जिन्होंने पाकिस्तान की तारीख में अपना नाम सुनहरे अल्फाज में लिखा है, जिनसे पहले गलतियां भी बड़ी हुई हैं, उनको इस्तेमाल कर लिया किसी ने मार्च अप्रैल 2022 में, और टेक्निकली लीगली उनका डिसीजन ठीक था, क्योंकि इन ओवरऑल पॉलिटिकल सेंस उसके रिजल्ट्स पाकिस्तान के लिए बड़े डिज़ास्टर्स निकले। लेकिन ये जो डिसीजन है, इसमें चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सगैसिटी, उनका जीनियस और उनकी विजडम जो है, और किस तरह कॉशियसली वो इसको लेकर चलें, वो हमारे सामने आता है। लेकिन ये मामला तो मसाइल का हल नहीं है, क्योंकि PMLN की काउंटर स्ट्रेटजी है। लेट्स सी कि PMLN अपनी इस काउंटर स्ट्रेटजी पे कितना बिल्डअप कर पाती है। अभी तक तो जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट से मेरी बात हुई है वो कहते हैं इसके कुछ चांसेस नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में अगर हुकूमत चाहे तो सुबह कम अज़ कम ऐलान ज़रूर कर सकती है कि अब आज के बाद फ़ैसला हुआ है कि मंडे से सूरज जो है वो मशरक़ से नहीं निकला करेगा, मगरिब से निकलेगा या शुमाल से निकलेगा या कहीं और से निकलेगा। तो लेट्स सी क्या होता है, चंद घंटों में फिर इसका एनालिसिस करते हैं। थैंक यू।